बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद ज़ियाउल हक़ अबरारी दुरुसुल कुरान चैनल के अंदर आप सबका इस्तकबाल है। मुहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमने पिछले कई क्लासेस से हम लोग मुरक्कबात के बारे में सीख रहे हैं और उसी की ये आखिरी कड़ी है और आखिरी दर्स है जिसके अंदर इंशाअल्लाह हम लोग अपने इख्तिताम पर पहुँचेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاة। ये जो सिलसिला चल रहा है, मुरक्कबात की बहस चल रही है कि दो हरूफ को कैसे मिलाया जाए और किस तरह से उसकी शक्लें बनती हैं। तो ये आखिरी कड़ी है। अगर आप लोगों ने पिछले दुरुस्त को नहीं देखे हैं तो आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं और उसको वॉच कर सकते हैं। बल्कि मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप बिगिनर हैं और अभी आप शुरुआत कर रहे हैं तो पहले उन वीडियोस को देखें और उन वीडियोस को समझें, सीखें वहाँ से, फिर अगले वीडियोस देखा करें। तो एक सिलसिला जो चलता आ रहा है उसी के मुताबिक हम लोग काम करें। तो आज के दर्स में हम लोग जो सीखने वाले हैं, जो हमने पिछले कई दुरूस में जो सीखा उसके बाद वाले हरूफ जो बाकी रह गए हैं वहाँ से हम लोग सीखेंगे। स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि ये जो हर्फ है, ये जानते हैं आप कि ये नून है। ये जो हर्फ है ये नून कहलाता है। नून के ऊपर एक नुक्ता हुआ करता है, इसी की ये पहचान है। नून की पहचान जो है इसी से है कि नून के ऊपर एक नुक्ता हुआ करता है। मुरक्कब की जो शक्ल है वो पहली शक्ल जब वो शुरू में आए, इब्तिदा में आए, तो उसकी जो शक्ल है ये इस तरह से हुआ करती है। आप अगर गौर करेंगे तो ये शक्ल मिलता जुलता है बा ता सा की तरह। इसी तरह नून की भी यही शक्ल है, बस नून के ऊपर एक नुक्ता हुआ करता है। जहाँ भी आप ऊपर एक नुक्ता देखेंगे तो समझ जाएं कि वो नून है। तो ये नून कहलाता है, नून का जो पहली शक्ल है। मिसाल से समझे, नून बा। अब दूसरी शक्ल देख लेते हैं। नून की ये भी इब्तिदाई शक्ल है, पहली शक्ल है, यानी जब शुरुआत में आए तो इस तरह से भी नून आया करता है, नून जीम। ठीक है। उसके बाद जो है ये भी जो शक्ल है ये इब्तिदाई शक्ल है, यानी शुरुआत में जब हो तो ये तीनों शक्लें जो हैं वो शुरुआत में होती हैं। ठीक है। नून मीम लाम, ये है नून, उसके बाद है मीम लाम। अब आगे चलते हैं। ये जो शक्ल है ये दरमियानी शक्ल है, यानी दरमियान में अगर नून आए तो इस तरह से हुआ करता है। ये जो आप शक्ल देख रहे हैं ये नून की है। लाम नून बा, लाम नून बा। अब जो ये शक्ल है ये आखिरी शक्ल है, यानी अख्तिताम में आए, आखिर में आए तो ये नून इस तरह से हुआ करता है। जिस तरह का मैंने पिछली क्लासेस में बताया कि जब भी आखिरी कोई भी हर्फ अगर उसका आखिरी मरहला होता है, यानी वो अगर इख्तिताम में हो तो वो अपनी शक्ल में होती हैं, बाकी शुरुआत में हो या दरमियान में हो तो उसकी शक्लें बदल जाती हैं। इसी तरह ये नून जो है, नून की जो शक्ल है वो जो मुफरद में जो शक्ल हुआ करती है वही शक्ल यहाँ पर भी आपको मिलेगा जब वो इख्तिताम पर भी हो, आखिर में हो। बा नून। ठीक है। उम्मीद है कि नून के बारे में जो भी तफसीलात थी वो आप समझ गए होंगे कि नून की जो है कितनी शक्लें हैं और कैसे कैसे आया करती हैं। अब चलते हैं दूसरे हर्फ की जानिब, और दूसरा हर्फ जो है वो है वाव। ये आप देख सकते हैं वाव के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता। अब देख लेते हैं कि वाव की मुरक्कब जो शक्लें हैं वो कितनी हैं। वाव की जो मुरक्कब शक्ल है वो भी एक ही है। जिस तरह से हमने दाल, दाल, रौ, जा हमने पढ़ा था, उसके अंदर एक ही शक्ल मुरक्कब की होती है। इसी तरह से वाव की भी एक ही शक्ल है। अब ये एक ही शक्ल क्यों है? इसलिए कि वाव को अगर पहले लिखेंगे यानी इब्तिदा में आएगा तो वो तो मुफरद में जैसा आता है वैसा ही होगा, यानी मुफरद में जैसा वाव लिखा जाता है अगर वो इब्तिदा में हो तो वाव उसी तरह लिखा जाएगा, उसकी शक्ल तब्दील नहीं होगी। बात आती है कि दरमियान में अगर हो तो दरमियान में हो तो क्योंकि वाव के बाद वाला हर्फ वाव से मिलता नहीं है, ठीक है, वाव से मिलेगा नहीं, इसलिए दरमियानी और आखिरी जो शक्ल है वो यही है। यानी ये जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ये दरमियानी और आखिरी शक्ल है, लाम वाव। तो आप लोगों ने समझा कि वाव की भी जो शक्ल है वो मुरक्कब होने की हालत में एक ही शक्ल हुआ करती है। अगले हर्फ की जानिब बढ़ते हैं और अगला जो हर्फ है उसके बाद वो है
ہا. یہ جو اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے ہا. ہا کی جو ہے مفرد شکل یہی ہے. اس کے علاوہ بھی ایک دو شکلیں آیا کرتی ہیں اور وہ یہ ہے کہ ہا کی جو دوسری شکل اگر مفرد ہونے کی حالت میں ہو تو وہ اس طرح سے بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی ہا ہی ہے. اب آگے چلتے ہیں اور اس کی جو ہے مرکب شکلیں ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں. مرکبات میں اس کی جو شکل ہے وہ ابتدائی شکل یہ ہے, اور مثال میں بھی دیکھ لیں یہ ہے ہا, یہ ہے میم, ہا میم. آگے چلتے ہیں اور جب ہا درمیان میں ہو, کسی بھی کلمے کے درمیان میں اگر ہا ہو تو وہ اس طرح سے ہوا کرتا ہے. تو مثال میں سمجھ لیں قوف ہا لام. ہا کی جو آخری شکل ہے وہ ہے یہ, یعنی جب ہا اگر آخر میں ہو تو اس طرح سے کچھ ہوتا ہے, لام ہا. تو آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہا کی تینوں شکلیں آپ کے سامنے واضح ہو گئی ہیں. اگر ہا مفرد ہو تو اوپر والا جو یہ شکل ہے یہ بھی ہو سکتا ہے یا پھر یہ ہو سکتا ہے. اگر شروع میں ہو تو یہ ہوگا, اگر درمیان میں ہو تو اس طرح سے ہوگا, اگر آخر میں ہو تو اس طرح سے ہوگا. تو تینوں شکلیں یہاں پر آپ لوگوں کو میں نے بتایا کہ کس طرح سے ہوا کرتی ہیں. اب بات کرتے ہیں ہا کے بعد حمزہ کی. تو حمزہ کی بھی کئی شکلیں ہیں. مفرد جو ہے اگر حمزہ ہو تو اسی طرح ہوگا, یعنی حمزہ جو ہے یہ اسی طرح ہوتا ہے مفرد. اب مرکب میں حمزہ شروع میں ہو تو اس طرح سے ہوگا حمزہ جیم. اور ایک دوسری شکل ہے, یعنی شروعات میں اگر ہو تو اس کی دوسری شکل یہاں پر ہے حمزہ با, حمزہ با. اور درمیان میں اگر حمزہ ہو تو اس کی بھی ایک شکل ہے, یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس طرح سے ہوگا. یعنی حمزہ کی جو اصل شکل ہے وہ شکل آپ کو وہاں پر نظر آئے گا. کہیں بھی اگر حمزہ ہو, چھوٹا حمزہ آپ کو لکھا جائے گا اگر کہیں بھی حمزہ ہو. ٹھیک ہے, یہ ہے با حمزہ تا. اب حمزہ کے بارے میں ایک چیز آپ لوگ غور کریں کہ جب حمزہ ہم لوگ لکھتے ہیں, چاہے وہ مفرد ہو یا مرکب ہو, کہیں بھی جو حمزہ لکھیں گے تو اس کی جو اپنی شکل ہے وہ یہی رہے گا. ٹھیک ہے, خالی جو اس کے شوشے ہیں یا پھر جہاں بھی آ رہے ہیں وہ چھوٹا حمزہ ایک کہیں لکھا جاتا ہے. جیسے یہاں تینوں مثالوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حمزہ جو ہے وہ اوپر لکھا گیا ہے. اب حمزہ کی جو ہے تین شکلیں ہم لوگ دیکھتے ہیں. تین شکلیں کیا ہے؟ حمزہ کی جو پہلی شکل ہے وہ یہ شکل ہے, یعنی حمزہ الف کی شکل میں. حمزہ کیا ہے؟ الف کی شکل میں ہوتا ہے. جو آپ یہاں دیکھ رہے ہیں الف لکھا ہوا ہوگا اور اس کے اوپر حمزہ لکھا ہوا ہوگا, تو یہ حمزہ کہلائے گا, الف نہیں کہلائے گا. مثال میں دیکھ لیں سین حمزہ لام. یہاں پر سین الف لام نہیں کہا جائے گا بلکہ سین حمزہ لام, اس کا خاص طور پر خیال رکھیں. اب دوسری شکل کیا ہے؟ حمزہ واو کی شکل میں. کبھی کبھار کیا ہوتا ہے کہ حمزہ جو ہے واو کے اوپر آ جاتا ہے تو وہ بھی حمزہ ہی کہلائے گا, وہ واو نہیں کہلائے گا. یہاں پہ جو واو کے اوپر حمزہ لکھا ہوا ہے وہ واو نہیں کہلائے گا بلکہ وہ حمزہ کہلائے گا. اب اس کی جو ہے مثال دیکھ لیں ہم لوگ, میم حمزہ میم نون. یہاں پر میم واو میم نون نہیں کہا جائے گا بلکہ میم حمزہ میم نون کہا جائے گا. ٹھیک ہے. اب تیسری شکل یا کے اوپر اگر حمزہ ہو تو حمزہ یا کی شکل میں ہوا کرتا ہے. یہ ہے حمزہ, حمزہ یا کی شکل میں. مثال سمجھ لیں شین یا حمزہ. تو یہ جو ہے حمزہ, اب یہاں پر شین یا نہیں کہیں گے بلکہ شین یا حمزہ. تو امید ہے کہ آپ لوگ ان تینوں چیزوں کو سمجھنے ہوں گے کہ حمزہ الف کی شکل میں ہوتا ہے, حمزہ واو کی شکل میں ہوتا ہے اور حمزہ یا کی شکل میں ہوگا. تینوں شکلوں میں یہاں پر حمزہ ہی پڑھا جائے گا, وہ نہ الف پڑھا جائے گا, نہ واو پڑھا جائے گا, نہ یا پڑھا جائے گا بلکہ حمزہ ہی پڑھا جائے گا. امید ہے کہ آپ لوگ اس کو اچھی طرح سے سمجھ لیے ہوں گے. اب ہم لوگ بات کرتے ہیں سب سے آخری حرف جو ہے یا. یہاں پر دیکھ سکتے ہیں یہ ہے مفرد شکل. ٹھیک ہے, یا کی مفرد شکل. میں نے پچھلی دروس میں بھی بتایا تھا کہ جب یا کو ہم نے مفرد پہچانا تھا تو اس درس میں بھی میں نے بتایا تھا کہ یا کے نیچے جو ہے دو نقطے ہوا کرتے ہیں. یا اگر مرکب ہو تو اس کو پہچاننے کے لیے ہمیں نقطے لگانا ہی ضروری ہے. وہ کیسے ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں. یہاں پر ہے یہ یا کی پہلی شکل. اب بتائیں کہ یہاں پر جو یا ہے وہ اس کی اپنی حالت
یا اپنی شکل یہاں پر موجود نہیں ہے. اب مثال سے سمجھ لیں کہ یہ ہے یا با. یا کے نیچے 2 نقطے ہیں جس کی وجہ سے پہچانا گیا ہے کہ یہ یا ہے. پھر دوسری شکل دیکھتے ہیں. یہ بھی ابتدائی شکل ہے, یعنی شروعات میں اگر ہو تو یہ دونوں جو ہے مبتدئی شکل ہیں, ابتدائی شکل ہیں. یا جیم, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہے درمیانی شکل. یا اگر درمیان میں ہو تو نیچے 2 نقطے آپ کو نظر آئیں گے, ٹھیک ہے. مثال میں دیکھ لیں, با یا تا, با یا تا. اب اس کے بعد جو ہے یا اگر آخر میں ہو تو اس طرح سے کچھ ہوا کرتا ہے, با یا. الحمدللہ حروف تہجی کی جتنے بھی شکلیں ہیں وہ آپ لوگوں نے تفصیل کے ساتھ سبق در سبق آپ لوگوں نے سمجھا اور سیکھا. اب ایک مشق کرتے ہیں. یہاں پر ایک مشق ہے, اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. الف یا الف کاف, نون سین تا عین یا نون, واو میم الف, یا دال را, یا کاف لام عین لام ہا, یا زا کاف یا, الف واو یا ذال کاف را, فا تا نون فا عین ہا, الف لام ذال کاف را یا. امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کا درس کافی اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو ضرور سبسکرائب کر دیں. اسی طرح اپنے دوست اور فیملی کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی جو قرآن کریم سیکھنا چاہتے ہیں, عربی زبان سیکھنا چاہتے ہیں, وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں. تو پھر ملتے ہیں اگلے درس میں اور اگلی کلاس میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.